कुंवारी मरियम से पैदा हुआ, उसने 35 पलातुस के हैद में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन किया गया, बरज़ख में उतरा, तीसरे रोज़ मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, खुदा का अदर मुतलिक बाप के दाहिने हाथ बैठा है, वहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए आने वाला है। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुदस पर, पाक कलीसिया, मुकद्दसों की शराकत, गुनाहों की मुआफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। खुदा के 10 हुक्म। पहले खुदा को मानना, फ़कत उसकी बंदगी और उसी को सजदा करना। दूसरे खुदावन का नाम बेफ़ायदा ना लेना। तीसरे खुदावन का दिन पाक रखना और उसमें बदी मेहनत का काम ना करना। चौथे माँ बाप की इज़्ज़त करना। पाँचवें खून ना करना। छठे ज़ना ना करना। सातवें चोरी ना करना। आठवें झूठी गवाही न देना। नौवें बुरी ख्वाहिश ना करना। 10वें बेगाने माल का लालच ना करना। आमीन। कलीसिया के 5 हुक्म। पहले इतवार और ज़रूरी दम अदब से पाक मास की कुर्बानी में हाज़िर होना और बदनी मेहनत का काम ना करना। दूसरे मुकर्रर दिनों में परहेज़ करना और रोज़ा रखना। तीसरे साल में कम से कम 1 दफ़ा अपने गुनाहों का इकरार करना और पाशका के वक्त पाक शाक लेना। चौथे मना किए वक्त और रिश्तों में शादी ना करना। 5 अपने फ़ादर साहबान की ज़रूरतों में मदद करना। आमीन। 7 साक्रामेंट। पहले बपतिस्मा, दूसरा इस्तेकाम, तीसरे पाक शाक, छठे पाक खिदमत, 7वें निकाह। आमीन। ईमान की 4 ख़ास चाहियाँ। पहले खुदा है दुनिया का खालिक और मालिक। दूसरे खुदा में 3 शख्स हैं, यानी बाप, बेटा और रूहुल कुदस। तीसरे खुदा बेटा इंसान की निजात के लिए आदमी बना, दुख उठाया, सलीब पर मरा, जी उठा और आसमान पर चढ़ गया। चौथे खुदा नेकोकारों को हमेशा की ज़िंदगी की जज़ा और गुनाहगारों को दोज़ख की आग की सज़ा देगा। आमीन। ईमान का अमल। ऐ मेरे खुदा, मैं नहायत मजबूती से उन सब पर जो तूने पाक कलीसिया की मार्फत मानने के लिए ज़ाहिर किया है ईमान रखता हूँ, क्योंकि तू खुद सदाकत है जो ना फ़रेब दे सकता है और ना फ़रेब खा सकता है। इसी ईमान में मैं जीना और मरना चाहता हूँ। आमीन। उम्मीद का अमल। ऐ मेरे खुदा, मैं नहायत इस्कलाल से उम्मीद रखता हूँ कि अपने गुनाहों की मुआफ़ी और ईमानदारी से इस ज़िंदगी में तेरी खिदमत करने के लिए फ़ज़ल और दूसरी में दायमी खुशी खुदा यीशु मसीह के वसीले पाऊँ, क्योंकि तू बेहद मेहरबान और कादिर मुद्रिक और वादों का सच्चा है। इसी उम्मीद में मैं जीना और मरना चाहता हूँ। आमीन। प्यार का अमल। ऐ मेरे खुदा, मैं तुझे अपने सारे दिल और जान से और सब चीज़ों से ज़्यादा प्यार करता हूँ, क्योंकि तू बेहद मेहरबान और कामिल है और तेरे प्यार की खातिर मैं अपने पड़ोसी को अभी हम सब अपनी अपनी जगह पर खड़े होंगे और क्वायर के साथ मिलकर दाखिले का गीत गाएंगे। खुशी हो या जदों में आके लगे।
سے اے یروشلم تو خدا بندہ سے تیرے سن کھڑے ساڈے پیر میں خوشی ہویا جدوں مینوں یروشلم تو بنی تیری ساری واسوں ہے ڈاڈی گھنی تیری ساری واسوں ہے ڈاڈی میں خوشی ہویا جدوں مینوں آکھن لگے وادیاں سب ٹولیاں تے جس وچ یہوہ وادیاں سب ٹولیاں کرے چاڑی جاندیاں جدوں مینوں آکھن لگے شاہد بھرن دی ستائش کرن یہوہ دے نام دی ستائش کرن میں خوشی ہویا جدوں مینوں آکھن لگے یہوہ دے گھر چلیے کہ یروشلم کے ساتھ خوشی کرو اور اس کے ساتھ شادمان ہو تم سب جو اس سے محبت رکھتے ہو مسرت سے معمور ہو کر نغمہ سرائی کرو تم سب جو ماتم کرتے ہو تسلی پا کر اسودہ ہو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت اور روح القدس کی شراکت آپ سب کے ساتھ ہو آپ کے ساتھ بھی ہو مسیح خداوند میں عزیز بہن بھائیو خداوند پاک کلام میں فرماتے ہیں کہ ابن انسان رد کیا جائے گا دکھ سہے گا صلیب پر مرے گا اور تیسرے دن مردوں سے جی اٹھے گا جس طرح بیابان میں حضرت موسیٰ نے بلے پر سانپ کو بلند کیا اسی طرح ابن انسان بھی بلند کیا جائے گا لعنتی شیطان موت یسوع مارا گیا لیکن ابدی حیات کے لیے جی اٹھا ہم انسان گناہگار ہیں غلطی کرتے ہیں خدا سے دور ہو جاتے ہیں اس لیے آئے ان اوقات لمحات لیے خدا سے معافی چاہیں تاکہ واجب و لائق طور پر آج کی اس عبادت میں شریک ہوں میں قادر مطلق خدا اور آپ سب کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں نے اپنے خیالوں باتوں اور کاموں
نیز غفلت سے بے شمار گناہ کیے ہیں، اس لیے میں مقدسہ مریم ہمیشہ تمہاری سب فرشتوں اور مقدسوں اور آپ سب سے التماس کرتا ہوں کہ خداوند ہمارے خدا سے میرے لیے دعا کرے۔ قادر مطلق خدا ہم پر رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے۔ آمین۔
आज की ये अक़दस कुर्बानी खुरम शहजाद और आसिफ के ख़ानदान के लिए खुदावंद की नज़र की जाती है कि मेहरबान खुदावंद इनकी शुक्रगुजारी कबूल करे। और इसके साथ साथ हारून मसीह शबीलपुर से जिन्होंने अपनी दया की खुदावंद की नज़र की है, खुदावंद उनकी ज़िंदगी, ईमान, कारोबार, रुपए पैसे को बढ़ाए। जो बीमार हैं ख़ासकर आज दुआ करते हैं रिचर्ड टोनी के लिए, जो बीमार हैं कि खुदा उनकी शिफा का वसीला बने, जिनका ताल्लुक़ यूएसए से है, अमेरिका से है, खुदा उनकी शिफा इसके साथ साथ तमाम मरहुमीन को यूनुस भट्टी, अजीज़ बानो, परवीन और रहमत मसीह जो खुदा में सो गए हैं, खुदा सबकी मग़फ़िरत फरमाए। हम दुआ मांगे, सब खड़े होंगे। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, तू मेहरबान होकर अपने कलमे के ज़रिए इंसानी ज़ात को शिफा देता है। अपनी मसीही कौम को सरगर्म मोहब्बत और पुरजोश ईमान अनायत कर, ताकि वो कामिल शौक़ से पाशका की ईद मनाने के लिए अपने आप को तैयार करे। हम तुझसे इल्तिजा करते हैं मसीह खुदावंद के वसीला से, आमीन। सब तशरीफ रख के भी हम पहली तलावत सुनेंगे। खुदा का गज़ब और रहम उसकी कौम की जलावतनी और रिहाई से ज़ाहिर होता है। हमारे लिए आज की पहली तलावत अहबार की किताब उसके 36 बाब की 14 से 16 और 19 से 23। उन दिनों काहिनों के तमाम रईस भी और लोग गैर कौमों की तमाम मकरूहात के मुताबिक बेवफाई करने में बढ़ गए और खुदावंद के घर का जो उसने यरूशलेम में मुकद्दस था नापाक किया। तो खुदावंद उनके बाप दादा का खुदा अपने पैगंबरों की ज़ुबान से भेजता रहा, सुबह सवेरे ही भेजा, क्योंकि वो अपनी कौम पर और अपने मस्कन पर मेहरबान था। पर उन्होंने खुदा के पैगंबरों पर ठट्ठा किया और उसके कलाम की हकारत की और उसके नबियों पर हंसे, यहाँ तक कि खुदावंद का गज़ब अपनी कौम पर भड़का और कोई चारा ना रहा और खुदा के घर को जला दिया गया और यरूशलेम की दीवार को गिरा दिया गया और उसके सारे मोहल्लों को आग से जला दिया गया और उसकी सब कीमती चीज़ें तलफ की गईं। जो तलवार से बच गई उनको खुदावन ने बाबुल में जला वतन किया, जहाँ वो कदीनियों के बादशाह और उसके बेटों के गुलाम होकर रहे, तब तक कि फारिस की सल्तनत शुरू ना हुई, ताकि खुदावन का कलाम जो इर्मिया नबी की ज़ुबान से कहा गया था पूरा हो, जब तक कि ज़मीन अपने शब्दों को पूरा ना करे, क्योंकि वीरानी के तमाम दिनों में उसने सबत बनाया, जब तक कि 70 बरस पूरे ना हुए। मगर शाह फारिस कोरिश के पहले साल में खुदावन की रूह ने उसके दिल को उबारा, तो उसने अपने तमाम मलकियत में मुनादी करवाई और तहरीर करके यूं कहा कि शाह फारिस को रोश फरमाता है कि खुदावंद आसमान के खुदा ने ज़मीन के तमाम ममालिक मुझे अता किए हैं और मुझे हुक्म दिया है कि मैं उसके लिए घर यहूदा के यरूशलेम में बनाऊं। बस तुम्हारे दरमियान उसकी सारी कौम में से जो कोई है, खुदावंद उसका खुदा उसके साथ हो और वो रवाना हो जाएं। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो।
گناہوں کے سبب سے مردہ تھے، فضل کے وسیلہ سے بچائے گئے ہو۔ ہمارے لیے آج کی دوسری تلاوت مقدس پالوس رسول کا خط افسیوں کے نام 2 باب کی 4 سے 10 آیت مقدسہ۔ اے بھائیو، خدا نے جو رحم میں دولت مند ہے، اپنی نہایت بڑی محبت سے جس سے اس نے ہم کو پیار کیا ہے، ہم کو جو گناہوں کے سبب سے مردہ تھے مسیح میں اس کے ساتھ زندہ کیا، جس کے فضل سے تم کو نجات ملی ہے، اور اس نے ہم کو اس کے ساتھ اٹھایا اور مسیح یسوع میں آسمان پر اس کے ساتھ بٹھایا، تاکہ وہ اپنی اس مہربانی سے جو یسوع مسیح میں ہم پر ہے، آنے والے زمانوں میں اس فضل کی بے حد دولت کو دکھائے، کیونکہ تم کو فضل سے ایمان کے وسیلہ سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں، یہ تو خدا کی بخشش ہے، اور اعمال سے بھی نہیں، تاکہ کوئی فخر نہ کرے، کیونکہ ہم اس کی کاراگری ہیں اور یسوع مسیح میں نیک اعمال کے وسیلہ سے پیدا کیے گئے ہیں، جن کو خدا نے پہلے سے تیار کیا ہوا ہے کہ ہم ان پر چلیں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی خاص برکت ہو۔ جد کرے گا کلام ہوتے اپنے بندے آنا اگلو کانا تمام۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ انجیل مقدس بمطابق مقدس یوحنا۔ اے خداوند تیری تمجید ہو۔ اس کے 30 باب میں سے اس وقت یسوع نے نیکودیمس سے کہا، جس طرح موسیٰ نے سام کو بیابان میں بلند کیا، اسی طرح ضرور ہے کہ ابن انسان بھی بلند کیا جائے، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیونکہ خدا نے دنیا کو ایسا پیار کیا کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر فتویٰ دے، بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے۔ جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر فتویٰ نہ دیا جائے گا، لیکن جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر فتویٰ ہو چکا، کیونکہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہ لایا۔ اور فتویٰ یہ ہے کہ نور دنیا میں آیا اور آدمیوں نے تاریکی کو نور سے زیادہ پیار کیا، کیونکہ ان کے کام برے تھے۔
क्योंकि जो कोई बदी करता है वो नूर से दुश्मनी रखता है और नूर तारीकी तक नहीं आया, ऐसा न हो कि उसके काम नुमायां हो जाएं। मगर वो जो सदाकत पर अमल करता है नूर के नजदीक आता है ताकि उसके काम नुमायां हों कि वो खुदावंद में किए गए हैं। इंजील पाक के वसीला से हमारे गुनाह मुआफ किए जाएं। मसीह खुदावंद में अजीज मोमिनीन बहनों भाइयों, खुदावंद रहीम है, रहम करने वाला है और हर मोमिन को ये फजल देता है कि उसकी रजा के मुताबिक, उसकी जिंदगी के मुताबिक वो अपने आप को खुदावंद खुदा की तरफ रज्जू मिलाए। आज के पाकलाम में तीनों तलावतें तीन बड़े नुकात पर बात करती हैं। ज्यादा भी हैं लेकिन हम तीन नुकात को अहमियत देंगे। पहला कि खुदावंद का कहरे शदीद, दूसरा खुदा की मोहब्बत और तीसरा खुदा का नूर। ये तीनों नुकात जो हैं, ये तीनों उन्वानात जो हैं बाइबल मुकद्दस पर, पूरे पाकलाम पर बड़ी छाप रखते हैं। पाकलाम में से पुराने अहदनामे में नबियों की कोई भी किताब पढ़कर देख लें, उसके शुरू, दरमियान और आखिर में ये तीनों उन्वानात पाए जाएंगे और ये तीनों उन्वानात हमारी जिंदगी में भी हर रोज पाए जाते हैं कि हम पैदा होते हैं कोरे, साफ और शफाफ, दरमियानी उम्र में जाते हैं, बदियों, अच्छाई और बुराई के अंबार लगा देते हैं और जब निचली जिंदगी तक पहुंचते हैं या उदेड़ उम्र में आ जाते हैं तो हम अपने आप को खुदावंद की तरफ राग़िब करते हैं। कहरे शदीद, खुदा की मोहब्बत और नूर, कि हम नूर को तलाश करते हैं, रोशनी को तलाश करते हैं, खुदावंद की तरफ बढ़ते हैं और अपने आप को इस लायक ठहराते हैं कि खुदा में ओडिक में जब जनाजा होता है, मेमोरियल मैस होती है, तीसरे, साते, दासे या 40वें की इबादत होती हैं, तो फिर कोई ना कोई बात इंसान की जिंदगी से ढूंढते हैं कि वो कैसा है। और जिहड़ा बंदा सारी जिंदगी शराब बेचता रहा उहदे बारे की कहांगे, जिहड़ा बंदा लड़दा ही रहा होगा उसके बारे में क्या कहेंगे। फसाद करने वाला, बदी करने वाला, गुनाह करने वाला क्या कहेंगे। लेकिन फिर भी उसकी जिंदगी को ईमानी तनाजुर में देखा जाता है, ईमानी लिहाज से देखा जा सकता है कि इंसान होते हुए जो भी कुछ हुआ, इंसान होते हुए उसने किए हैं, लेकिन खुदा रहम करने वाला है। अल्टीमेट गोल या अल्टीमेट अरूज पाकलाम में इंसान की जिंदगी का खुदा रहम करता है। आज ये तीनों तलावतों में हम गौर फिक्र करते हैं। हमने नबियों की किताबों के आखिर में जब भी कोई पैगाम सुना है तो लोगों की सलाह के लिए सुना है, लोगों की रहनुमाई के लिए सुना है, सीधी राह पर लाने के लिए सुना है। और अगर कोई भी नबी पाकलाम में अपनी कौम से खिताब करता है, कलाम सुनाता है और फरमाता है, जिस तरह एग्जाम्पल मिसाल के तौर पर योएल नबी कहता है, अब भी खुदावंद का फरमान है, गिरयो जारी करके, रोजा रखकर अपने जिंदगी को खुदावंद के रुजू में लाओ और उसकी तरफ जिंदगी में तौबा करो। सो ये खुदा की तरफ से है।
اور پھر اگر ارمیا نبی کی بات سنتے ہیں کہ خداوند خدا نے ارمیا سے کہا کہ اپنا منہ کھول بیان کر، اور پھر حزقیال بھی اسی طرح، اشعیا نبی بھی اسی طرح خدا کا کلام سناتا ہے۔ یعنی نتیجتاً زیادہ تر جتنا بھی کلام نبیوں نے سنایا ہے لوگوں کی بہتری کے لیے ہے اور لوگوں کی اچھائی کے لیے ہے۔ خداوند خدا اپنا قہر بھی لایا ہے، انہیں سمجھایا بھی ہے، انہیں رہنمائی بھی کی ہے۔ کبھی یہ خدا کے قریب آ جاتے تھے، کبھی خدا سے دور آ جاتے تھے۔ خدا کبھی بھی اتنا غضبناک نہیں ہوا، لیکن آج احبار کی کتاب دوسری کتاب ہے۔ یہ پاک کلام میں تاریخی کتابیں ہیں، پہلا ملوک دوسرا ملوک، پہلا احبار دوسرا احبار، یہ تاریخی کتابیں ہیں۔ اور ان کتابوں میں جو زیادہ تر کلام ہے وہ تاریخ ہے، بادشاہوں کی یا سلطنت کی بات کی گئی ہے، اور پھر اسرائیل کی زندگی کی بات کی گئی ہے۔ لیکن احبار کے اس کتاب کے اس حصے میں جو بات بیان کی گئی ہے کہ خداوند خدا غضبناک ہوا، اس کا قہر شدید لوگوں پر بھڑکا، اور یہ کن کی وجہ سے ہے؟ میں نے بتایا کہ زیادہ تر نبی لوگوں کو سمجھاتے رہے، لوگ راہ راست پر بھی آ جاتے تھے، لیکن خداوند کے ساتھ پھر رحم کرنے کے لیے، اپنی محبت پیش کرنے کے لیے، دکھانے کے لیے جو ہے وہ ان کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے۔ لیکن آج حد ہو گئی ہے۔ پاک کلام میں لفظ استعمال کیا گیا ہے کہ پر انہوں نے خدا کے پیغمبر پر ٹھٹھا کیا اور اس کے کلام کو حقارت کی اور اس کے نبیوں پر ہنسے، یہاں تک کہ خدا کا غضب اپنی قوم پر بھڑکا اور کوئی چارہ نہ رہا۔ یعنی جو قربانیاں پیش کرنے والے تھے یا لوگ آنے جانے والے تھے، ہیکل میں آنے جانے والے تھے، خداوند خدا فرماتا ہے کہ اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ میں کتنے کو بندے بھیجوں؟ کسی کو قتل کر دیا جاتا ہے، کسی کو سنسار کر دیا جاتا ہے، کسی کو مار دیا جاتا ہے، کوئی اس کے کلام سے راضی نہیں ہے۔ میں کتنے کو بندوں کو بھیجوں؟ ایک یہ میری نبوت کرتے ہیں، میرا کلام لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ حتیٰ لکھا ہے اور خداوند کے گھر کو جلا دیا گیا اور یروشلم کی دیوار کو گرا دیا گیا اور اس کے سارے محلات کو آگ سے جلا دیا گیا اور اس کی سب قیمتی چیزیں تلف کی گئیں، اور جو تلوار سے بچ گئے تھے خداوند نے بابل میں جلاوطن کیا۔ جو کمواریاں تھی وہ بھی لے جائی گئیں، جو کبڑے لوگ تھے انہیں بھی لے جایا گیا، جو بوڑھے تھے انہیں بھی گھسیٹا گیا، جو جوان تھے انہیں بھی مارا گیا۔ یہ خداوند کا قہر شدید ہے۔ کن کی وجہ سے؟ دو بڑی باتیں، دو بڑی وجوہات یہ سارا قہر کیوں آیا ہے۔ پہلا کہ لوگ نافرمانی پر اترے، خدا کے کلام کی جو تابعداری نہ کی، اور پھر دوسرا جو آج کے دن بڑا اپیلنگ ہے کہ اس کے کہنوں نے جو ہیکل میں اپنے فرائض انجام دیتے تھے انہوں نے خدا کے ساتھ دغا کیا، اور ان دنوں کہنوں کے تمام رئیس بھی اور لوگ غیر قوم کی تمام مکروہ ہاتھ میں یا مکروہ دندوں کے مطابق خدا سے بے وفائی میں بڑھ گئے۔ یعنی لوگ بھی اور کاہن بھی، یعنی یہ ربط زندگی کا مذہبی ذمہ داری دونوں طرف سے ہے، لوگوں کی طرف سے اور کہنوں کی طرف سے، یسوع مسیح سے پہلے بھی اور یسوع مسیح کے وقت بھی۔ لیکن جب احبار کی کتاب لکھی گئی ہے یا پھر انبیاء کا دور ہے، اس وقت کہنوں کی ذمہ داری یہ تھی کہ یہودیت کو زندہ رکھے،
لیکن انہوں نے بھی مکروہ کام کیے، انہوں نے بھی مکروہ دھندوں میں اپنے آپ کو شراکت دار یا حصہ دار بنایا، انہوں نے بھی خداوند خدا کے ساتھ بے وفائی کی، انہوں نے بھی قربانیاں پیش کرنے میں جلانے میں غفلت کی، وہ بھی بدی اور بدکاری کے مرتکب ہوئے، اور خداوند خدا نے اپنا قہر شدید جو ہے ان پر لایا ہے۔ یعنی لوگ تو پہلے ہی بے وفا ہیں، کچھ خداوند کی طرف ہیں، کچھ خداوند کے منکر ہو گئے، لیکن جب خدا نے دیکھا کہ جن پر میں انحصار کر رہا ہوں، جن پر میں اپنا بلبوتے پہ کھڑا ہوں، یہ کاہن بھی میری تابعداری نہیں کر رہے، یہ بھی میری فرمانبرداری میں نہیں ہے، انہوں نے بھی میری تابعداری کو چھوڑ کر دوسرے خداؤں کی، معبودوں کی پوجا کرنا شروع کر دیا ہے۔ حزقیال نبی اس کا 34واں باب بیان کرتا ہے کہ پہلے کاہن کیسے تھے، پہلے چرواہے کیسے تھے۔ 33واں باب اگر پڑھیں گے تو پوری تفسیر ہے کہ یہ میری بھیڑوں کو پھاڑنے والے، چیرنے والے، موٹے موٹے جانور ذبح کرنے والے، اپنے خاندان اور گھرانے کا خیال کرنے والے، ان کہنوں نے، ان چرواہوں نے میری بھیڑوں کی اچھے طریقے سے رہنمائی نہ کی، انہوں نے مجھے بھی چھوڑ دیا، میرے لوگوں کو بھی چھوڑ دیا، در بدر کی ٹھوکریں کھلائیں، اور اب میں غصے میں نہ ہوں تو کیا کروں؟ اور خداوند کا قہر شدید بھڑکا اور ان دونوں کو اسیری میں لے جانے کے لیے خداوند راضی ہوا۔ ہم یونس نبی کا واقعہ سنتے ہیں کہ جب یونس نبی جاتا ہے نینوہ شہر میں منادی کے لیے، تو وہاں پر جب وہ منادی کرتا ہے 40 روز تک مسلسل خدا کا کلام سناتا ہے، کبھی اس کونے پر، کبھی اس چوراہے پر، کبھی اس گلی پر، اس نکر پر، کہیں اس موڑ پر، حتیٰ کہ نینوہ کے چپے چپے میں یہ صدا گونج رہی تھی کہ کوئی نبی بھرپا ہوا ہے جو کہتا ہے 40 روز کے بعد نینوہ برباد کر دیا جائے گا۔ لوگ تائب ہوئے، گناہ سے معافی مانگی، خدا نے تب فیصلہ کیا اور اپنا ارادہ بدل دیا۔ لیکن اب کی بار خدا نے ارادہ نہیں بدلا، لوگوں کو سزا دی ہے۔ دوسری طرف خداوند خدا نے انہیں سزا دینے کے لیے کیا کیا ہے کہ یہ لوگ میری مانتے نہیں ہیں، ان کا سب کچھ برباد ہو جائے گا، فنا ہو جائے گا۔ دوسری طرف خداوند خدا نے نبوکدنصر بادشاہ کو تیار کیا ہے، یہ غیر قوم سے تعلق رکھتا ہے، غیر مذہب سے ہے، اسے تیار کیا ہے کہ وہ اسرائیل پر چڑھائی کرے۔ جس طرح جب حضرت موسیٰ فرعون کے محل میں جاتا ہے تو خداوند خدا موسیٰ سے کہتا ہے کہ تو جا، وہ میرے لوگوں کو چھوڑے گا، اور لکھا ہے، پاک کلام بیان کرتا ہے کہ وہ لوگوں کو بھی تیار کرتا تھا، لیکن بادشاہ کا دل سخت کر دیتا تھا۔ یہ خدا کی طرف سے تھا کہ وہ جانے نہ دے جب تک وہ انجام نہ کرے۔ اسی طرح اس کے دل کو سخت کیا تاکہ وہ اسرائیل پر چڑھائی کرے، اور جب بابلیوں نے ان پر چڑھائی کی ہے تو سب سے پہلے انہیں ہیکل برباد کی ہے، ہیکل کے ظروف پامال کیے ہیں، ہیکل کی پامالی ہوئی ہے، تمام محلات جلا دیے گئے ہیں، لوگوں کو قتل کیا گیا ہے، کماریوں کو کھینچا گیا ہے، اور کبڑے اور بیمار لوگوں کو گھسیٹا گیا اور تلوار سے قتل کیا گیا، اور جتنے بچ گئے تھے انہیں اسیر کر کے لے جاتا ہے۔ یہ سزا لوگوں کی اپنی خریدی ہوئی ہے، لوگوں کی اپنی وجہ سے ہے کہ وہ خداوند، بہت سارے انبیاء آئے، پاک کلام بیان کرتا ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو بھیجا، پیغمبروں کو بھیجا تاکہ اس کی زبان بنے، صبح سویرے کلام کیا، لوگوں کو آگاہ کیا، پر وہ راہ راست پر نہ آئے۔ خداوند خدا نے انہیں راہ راست پر لانے کے لیے یہ کام کیا، یہ بتایا، یہ سکھایا، اور 70 سال تک یہ اسیری میں رہے، غلامی میں رہے۔
दूसरी तरफ शाह फारस या फारस की सल्तनत अभी इतनी जवान नहीं हुई थी या मशहूर नहीं हुई थी या ताकतवर नहीं हुई थी कि वो बाबली लोगों का मुकाबला कर सके। जब वो मजबूत हो गए हैं, जब वो ताकतवर हो गए हैं, तो कोरस बादशाह जो शाह फारस है, खुदा ने उसके दिल को नरम किया। ये भी गैर कौम से ताल्लुक रखता है, ये यहूदी नहीं है। इसके दिल को नरम किया कि वो मेरे लोगों को जाने दे। तब लोगों को उसने भेजा कि जाओ, असीरी से तुम आज़ाद हो, अपनी जगह पर जाओ, अपनी हैकल बनाओ। हालांकि उसने शाही खजाने से कुछ रकूम दी ताकि जाकर हैकल की मरम्मत करें। ये जब हैकल बनी, पहली बार तबाही हुई और फिर कोरस बादशाह के दौर में दूसरी बार इसको तामीर किया गया और यीशु मसीह के बाद 35 साल बाद इस हैकल को दूसरी दफा जला दिया गया, जो आज तक हैकल मौजूद नहीं है। ये रोमियों के दौर में हुआ। बल इसलिए कौम कम से कम कुछ 6 असीरियों में रही है। पहली असीरी मिस्र में, दूसरी असीरी बाबल की असीरी है, और फिर फारस जो उस पर काबिज है, और फिर चौथी असीरी फिर बाबल उस पर चढ़ाई करता है, और पांचवी असीरी जो थी वो रोमियों की थी, रोमी आकर उन पर काबिज हो गए। और छठी असीरी जो पाकलाम में जो एक्सटेंशन बुक्स हैं उसमें पाई जाती है कि जब मुस्लिम वर्ड्स ने, सलाहुद्दीन यूबी ने बहुत सारे साल उन्हें अपने ही गांव में, अपने ही मुल्क में उन्हें कैद रखा, और वहाँ पर लोग डियास्पोरा हो गए, बिखर गए, पूरी दुनिया में चले गए। और फिर 19वीं सदी में, 18वीं 19वीं सदी में बाकायदा तौर पर इसराइल पर फिर से वो आना शुरू हो गए। ये छठी असीरी थी, लेकिन आज वो अपने मुल्क में आज़ाद हैं और आहिस्ता आहिस्ता अपने मज़हब की तमाम पेशन गोइयों को पूरा करने के लिए तैयार हैं। इसी खुदावंद में अज़ीज़ मोमिनीन, खुदा का प्यार, खुदा की मोहब्बत दुनिया में हर इंसान के साथ यकसा है और हमेशा है। इंसान कुछ भी कर ले, कैसा भी हो जाए, जितना मर्जी मकरू धंधों में पकड़ा जाए, अगर वो ताइब हो जाता है, तौबा कर लेता है, तो खुदावंद मुआफ करने के लिए तैयार है। आज अंजील मुक़द्दस में एक बहुत निशान पेश किया गया है। हम मुसलसल पिछले चंद हफ्तों से मुख्तलिफ निशानात देख रहे हैं। जैसे कुर्बानी का जिक्र है, पहाड़ पर मसीह खुदावंद जाते हैं और फिर पेश निशान है। और आज एक और पेश निशान जो पुराने अहद में पेश किया गया खुरूज की किताब में, कि जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह उसका खुद रेफरेंस देते हैं। खुदावंद यीशु मसीह खुद उसके बारे में बताते हैं कि जिस तरह मूसा ने बियाबान में सांप को बुलंद किया ताकि जो कोई उसको देखे बचा रहे, इसी तरह इब्ने इंसान भी बुलंद किया जाएगा, जो इसको देखेगा वो बचा रहेगा। ये दोनों बातें वैनम की हैं। वैनम से मुराद एंटीटोड जो डोज है या किसी की बनाई जाती है कि लोहा लोहे को काटता है, और फिर जो वाइट सेल्स हैं इंसान में, अगर पिछले दिनों जब कोरोना आया था तो एक इंसान के वाइट सेल्स लिए जाते थे और वो वाइट सेल्स लेकर उस इंसान को इंजेक्ट किए जाते थे और इंसान बहाली की तरफ बढ़ता था। इसी तरह सांप का जो जहर है उससे भी मुख्तलिफ एंटी डोज बनाई जाती हैं या फिर वैनम बनाई जाती हैं ताकि जहर का जहर से ही इलाज हो सके। इसी तरह यीशु का खून भी इंसानी खून को बहाल करता है। उसी खुदावंद में अजीज मोमिनीन, आज जो इलामत पेश की गई है, जो सांप को देखेगा बचा रहेगा, ये वाकया कोहे नीबू का है। नीबू का पहाड़ है, बहुत बड़ा पहाड़। ये वो पहाड़ है, इसके गिर्दो चौगिर्द छोटी छोटी पहाड़ियां हैं, और ये वो पहाड़ है जहां पर खुदावंद खुदा ने मूसा को खड़ा करके कहा था
کہ وہ جو سامنے سرزمین ہے جو تو دیکھتا ہے یہ کنعان کی وادی ہے، کنعان کی سرزمین ہے، تجھے اس میں داخل ہونا ہے، تو دیکھ تو سکتا ہے لیکن اس میں جا نہیں سکے گا۔ اور پھر انہی وادیوں میں حضرت موسیٰ کی موت ہوئی، اور انہی وادیوں میں ہارون کی قبر اس کے پاس ہے، لیکن حضرت موسیٰ کی قبر کا اب تک کوئی اندازہ نہیں ہے کہ وہ کیا ہوا، دب گیا، اٹھایا گیا، پتہ نہیں، لیکن اس پہاڑ پر وہ غائب یا اوجل ہو جاتا ہے۔ اسی پہاڑ کے چوگرد میں لوگ جو ہیں وہ اس پہاڑ پر لوگوں کو سانپوں نے کاٹا، لوگ موسیٰ کے ساتھ کڑکڑاتے ہیں، لڑتے ہیں کہ کب ہم جائیں گے، کب ہم خلاصی حاصل کریں گے، کب ہم اس بیسودہ کھانے کو ہم کھا کھا کر ہماری طبیعت خراب ہونے لگی ہے، ہمیں یاد ہے کہ مصر میں ہم گوشت کی ہانڈیاں کھاتے تھے، اب یہ ہمارے لیے کوئی فائدہ نہیں دے رہا۔ اور وہ موسیٰ سے لڑتے ہیں، اور خداوند خدا نے وہاں پر آتش سانپ بھیجے، اور آتش سانپ بھیجے جنہوں نے لوگوں کو کاٹا، اور لوگ مرنا شروع ہو گئے، اور لوگ موسیٰ کے پاس آئے، لڑتے ہیں کہ ہمیں بچا، کچھ کر، دعا کر، درخواست کر، کسی کی منت کر۔ اور خداوند خدا نے کہا ایک لکڑی کا بلہ لے، ایک پیتل کا سانپ بنا اور اسے اونچا کھڑا کر، جو اسے دیکھے گا وہ بچ جائے گا۔ سانپ پرانے عہد نامے میں تکوین کی کتاب میں اس سے تشبیہ شیطان سے دی گئی ہے، پرانے عہد نامے میں اسے لعنتی کہا گیا ہے، یا ہر وہ شخص جو کہ بد کردار ہے، بدی میں رہتا ہے، برا گردانا جاتا ہے، اور جو اس کو بعض دفعہ دیکھتا ہے اپنی اچھی زندگی گزارنے کے لیے، بعض دفعہ وہ بھی ایسے کام کرنا شروع کر دیتا ہے کہ ہاں اگر بدی سے دولت حاصل ہوتی ہے تو کرنی چاہیے، اور لوگ اس کی طرف دیکھ دیکھ کر اس کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ شیطان کے فالورز بہت ہیں، اس کے پیچھے چلنے والے بہت ہیں، اندھیرے کے فالور بہت ہیں، اندھیرے میں جانے کے لیے اس کے فالور بہت ہیں، بدی میں جانے کے لیے لوگ جو ہیں بہت ہیں، لیکن اچھائی کے لیے کم ہیں۔ یہ لعنتی، بد کردار، شیطان، سیٹن جسے کہا گیا ہے، جو اسے دیکھتا ہے بچ جاتا ہے۔ یسوع مسیح کی صلیب یہ بھی ذلت کا نشان تھی، رومی حکومت میں ذلت کا نشان ڈاکوؤں کو، چوروں کو، زانیوں کو دی جاتی تھی، اور یہ عبرتناک موت تھی، عبرتناک موت تھی، اور جو باغی تھے انہیں بھی یہ سزا دی جاتی تھی۔ لیکن جب یسوع مسیح کو صلیب دی گئی، یسوع مسیح اس پر پسارا گیا، یسوع مسیح اس پر کھینچا گیا، ہاتھوں میں کیل گاڑے گئے، تو جب صلیب کی وقت ویلیو بڑھ گئی کہ جو ذلت کا نشان تھی اب شان بن گئی ہے، ہم آسیوں کے واسطے ایمان بن گئی ہے۔ یہ پیش نشان ہے جو پہلے کیا گیا تھا کہ ذلت، موت، بد کردار، شیطان اور جو اس کے پیچھے چلنے والے ہیں، یہ وہ نشان تھا، لیکن جو یسوع مسیح کی صلیب بعد میں یہ نشان معتبر بن گیا، اونچا ہو گیا، اور خداوند کی رضا کے مطابق انسان جو ہے وہ بچ جانے لگا۔ یہ صرف اور صرف اس لیے ہوا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی، ایسا پیار کیا کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، اور جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خداوند کا غضب بھڑکا، خداوند کی محبت نے اسے پھر سے لپیٹ میں لے لیا، لوگوں نے تاریکی میں چلنا پسند کیا۔ مقدس یوحنا انجیل نویس اپنے پہلے باب میں اس کی 8ویں آیت میں بیان کرتے ہیں کہ وہ دنیا میں آیا، تاریکی نے اسے قبول نہ کیا، اپنوں نے اسے رد کیا، اور شریعت موسیٰ کی معرفت دی گئی، اور نور خداوند یسوع مسیح کی معرفت ہمیں دیا گیا۔ یسوع دنیا کا نور ہے، اور جو روشنی میں ہے وہ سب کچھ دیکھتا ہے۔
اگر ہماری آنکھوں کی روشنی چلی جائے تو ہم بلینک ہو جاتے ہیں، کچھ دیکھ نہیں پاتے۔ چند لمحوں کے لیے بعض دفعہ بعض انسانوں کے بلڈ پریشر ہائی ہو جاتے ہیں، یا پھر ان کی وجہ سے اندھیرا چھا جاتا ہے، دیکھ نہیں پاتے، یا آنکھیں بند کرتے سب کچھ اوجھل ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ تو جب روشنی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، پھر ہم اندھیرے میں ہی ہاتھ مارتے ہیں، اندھیرے میں ہی چلتے ہیں۔ انسان ہمیں جس طرف مرضی لے جائے، ہمارا ہاتھ پکڑے چاہے گڑھے میں گرا دے تو ہم تیار ہیں، جانے کے لیے تیار ہیں، جس کے ساتھ جو لے کے جانا چاہے ہمیں لے کے جاتا ہے۔ لیکن اگر روشنی ہے تو ہم روشنی کے پیچھے چلیں گے، روشنی کا پرچار کریں گے، روشنی کی گواہی دیں گے، روشنی دوسروں کے لیے بنیں گے۔ یسوع کے تمام فرزند ہم روشنی کے فرزند ہیں۔ جو یسوع مسیح میں بپتسمہ پاتا ہے وہ نور کا فرزند ہے۔ اس لیے یسوع مسیح فرماتے ہیں تم دنیا کا نور ہو۔ یہ نور خداوند یسوع مسیح نے ہم سبوں کو دیا ہے۔ یہ نور وہ تجلی ہے جو گڈریوں پر چمکی، یہ وہ نور ہے جس نے مجوسیوں کو راہ دکھائی، یہ وہ نور ہے جس نے پترس کو کہا کہ تیرے سوا میں نے جانا ہی کہاں ہے، تو ہی سب کچھ ہے۔ یہ وہی نور ہے جس نے یسوع مسیح کو کی زبان سے کہلوایا کہ خداوند اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، مگر میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری۔ اس نے نور کو پہچانا، وہ خود نور تو نہ تھا لیکن نور کی گواہی دینے کے لیے آیا۔ یہ یوحنا اس سے باغی ہے۔ آج ہم بھی نور سے آراستہ ہیں، ہماری بھی روشنی، آنکھوں کی روشنی منور ہے، ہم بھی منور ہو گئے ہیں۔ آج کا دور روشنی کا دور ہے، نور کا دور ہے۔ بہت دفعہ یہ الفاظ ہم سننے کو ملتے ہیں کہ آج روشنی ہو گئی ہے، نور ہو گیا، یعنی کلام کی بہتات ہو گئی ہے۔ کلام کو لوگ سمجھتے ہیں، کلام کو پڑھتے ہیں، گھر میں رکھتے ہیں، اس کی گواہی دیتے ہیں، پرچار کرتے ہیں اور اس کو اپنی زندگی کا محور و مرکز جانتے ہیں۔ یہ کلام نور ہے، روشنی ہے، اور ہم خداوند خدا کے حضور اس نور کا پرچار کرتے ہیں۔ بعض دفعہ اتنی روشنی ہو جاتی ہے کہ ہم اپنے ایمان سے بھی غافل ہو جاتے ہیں۔ بعض دفعہ ہوتا ہے کہ انہیں جی مکاشفہ پٹھا پڑھ لیا، ہوتا ہے مکاشفہ یا کلام پڑھنے سے انسان کو کچھ نہیں ہوتا، بلکہ کلام وہ بھی کلام کا حصہ ہے، مکاشفہ کی کتاب بھی۔ بعض دفعہ کہتے ہیں کہ اس نے مکاشفہ پڑھ لیا پاگل ہو گیا، مکاشفہ پڑھ لیا الٹا پڑھ لیا، دم کر کے مکاشفہ کی کتاب کا دے دیتے ہیں، یہ کر لیں وہ کر لیں، بلکہ کلام کی ہر آیت خدا کا کلام، اس کا دم ہے، اس کی روح ہے۔ دم میں نہیں کہ پھونک مارا گے تو پھر یہ اثر ہونا ہے، نہیں، پڑھ کے ہی کہہ دے تو اثر ہے، بول دیا ہی تو کافی ہے، پڑھ لیا ہی تو کافی ہے۔ خدا کا دم، خدا کا روح، خدا کا کلام، خدا کا نور ہمارے درمیان بستا ہے۔ آئے ہم خدا کے نور کو، اس روشنی کو اپنی زندگی کو منور کریں، دوسروں کو منور کریں، تاکہ دنیا میں روشنی ہو اور خدا کا کلام بڑھے مسیح خداوند کے وسیلہ سے۔ ہم کھڑے ہوں گے اور اپنے مسیح ایمان کا اقرار کریں۔ رسولوں کا عقیدہ میں رکھتا ہوں خدا قادر مطلق باپ پر جو آسمان اور زمین کا خالق ہے، اور یسوع مسیح پر جو اس کا اکلوتا بیٹا اور ہمارا خداوند ہے، وہ روح القدس کی قدرت سے پیٹ میں پڑا، کنواری مریم سے پیدا ہوا، اس نے پینتوس پلاطس کے عہد میں دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا، دفن کیا گیا، برزخ میں اترا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، خدا قادر مطلق باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے، وہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے آنے والا ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، پاک قطر کلیسیا، مقدسوں کی شراکت، گناہوں کی معافی، جسم کے جھوٹنے اور ہمیشہ کی زندگی پر، آمین۔ آئے ہم اپنی مناجات التجائیں خدا باپ کے حضور پیش کرتے ہیں۔ آج دعا کرتے ہیں اس سازہ جماعت کے لیے جو بڑے ایمان کے ساتھ ان روزوں کے ایام میں عبادات میں شرکت کرتے ہیں۔ خداوند آپ کے آنے کو برکت دے،
सबों की रहनुमाई करे ताकि अपनी ज़िंदगी को मुनव्वर करके उसकी तरफ रजू लाएं। अज़ीज़ो दुआ मांगे। اے خدا ہماری دعا سن، اس روزوں کے ایام میں خدا ان تمام افراد کے ساتھ جو روزے رکھ رہے ہیں کہ مہربان خداوند ان کے نیک مقاصد میں کامیابی اور کامرانی عطا کرے۔ عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ ہمارے گناہوں کو معاف کریں تاکہ ہم مردہ کاموں سے پرہیز کریں اور اس کے پاس آئیں جو ہمیشہ کی زندگی رکھتا ہے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ خداوند ہم سب کو عقل اور بنائی عطا کرے تاکہ ہم یسوع کے دکھوں اور تکلیفوں میں شامل ہو کر اس کے نام کو عزت اور جلال دے سکیں۔ بھائیوں اور بہنوں دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ خدا ہمارے تمام گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں نیک انسان بنائے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ دعا بھی کریں آج کی خوبصورت قیام کے لیے کہ پیارے یسوع ہم سب کو ایمان کی بڑھانی عطا کرے۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ آج دعا کرتے ہیں ان گھرانوں اور خاندانوں کے لیے جو اپنی شکر گزاری دعیقی کی صورت میں خداوند کی نظر کرتے ہیں۔ خرم شہزاد اور آصف کا خاندان، ہارون مسیح شبیل پور سے جنہوں نے اپنے نذرانے اپنی عقیدت دعیقی خداوند کی نظر کی ہے، خداوند قبول کرے۔ عزیزو دعا مانگیں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ آج دعا کریں گے تمام بیماروں کے لیے، خاص کر ریچل ٹونی کے لیے جن کا تعلق یو ایس اے سے ہے۔ خداوند کی شفا کا وسیلہ بنے، صحت و تندرستی بخشے۔ عزیزو دعا مانگیں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ یونس بھٹی، عزیز بانو، پروین، رحمت مسیح جو خداوند نے سو گئے ہیں، خداوند ان کی مغفرت فرمائے۔ عزیزو دعا مانگیں۔ اے خدا ہماری دعا اے سن۔ خدا ہماری پناہ اور طاقت کے تمام سرچشمے جو دعائیں تیری کلیسیا عقیدت استقلال کے ساتھ مانگتی ہیں، تو نے سن اور قبول کر ان کا سن تک پہنچے، مسیح خداوند کے وسیلہ سے آمین۔ سب تشریف رکھیں۔ نذرانے کا گیت گایا جائے گا۔ ہم اپنے ہدیے نذرانے خدا باپ کی نظر کریں گے، اور جو مومنین اپنے ساتھ اپنے خاندانی کارڈز لائے ہیں وہ کارڈز پیش کر سکیں گے۔ تیرے در پہ لائے ہیں شکر گزاری، تیرے در پہ لائے ہیں۔ ماں کے کون مقام تجھے مبارک سے روٹی بخشی، زمین اور ہمارے ہاتھوں کی محنت پر زندگی کی روٹی بنے ہمیشہ سے داری پہ لائے ہیں۔ مال کے کون مقام تجھے مبارک ہے، اس فیصلے میں میں بخشی، زمین اور ہمارے ہاتھوں کی محنت پر زندگی کا پیارا بنے دم کی روٹی بھلے
का फल है मजमा जिंदगी की रोटी आने को आए हैं अब जी जिंदगी पाने को आए हैं सूरत में लाए हैं भाई के नजराने तेरे दर पे लाए हैं नजराने तेरे दर पे तेरे दर पे सो दुआ करें कि हमारी ये कुर्बानी खुदावंद कादिर मुतलक बाप के हुजूर में मकबूल हो। खुदावंद इस कुर्बानी को आपके हाथों से और अपने नाम की बढ़ाई के लिए और हमारी बल्कि अपनी सारी कलीसिया के फायदे के लिए मंजूर फरमाए। हम दुआ मांगे, सब खड़े होंगे। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, हम ये हदिये तेरे पास लाते हैं और हम नजात का वसीला बने। हम खुशी के साथ तेरे हुजूर में लाए हैं। हम तुझसे इल्तिजा करते हैं कि अता कर कि हम पूरे भरोसे से इन पाक चीज़ों का एहतराम करें और दुनिया की निजात के लिए यूकरिस्ती इबादत को लायक तौर पर गुजराने मसीह खुदावंद के वसीला से। आमीन। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हम खुदा की तरफ ध्यान लगाएं। हम ध्यान लगाते हैं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। ये वाजिब और दुरुस्त है। ये वाकई ही वाजिब और नहायत मुनासिब है कदूस बाप कि हम हर वक्त और हर जगह तेरा शुक्र अदा करें। तू जिस्मानी रोज़ों से हमारी बुरी ख्वाहिशात को दबाकर और हमारे ख्यालात को बुलंद करके हमें नेकी की ताकत और जज़ा नायत करता है। मसीह खुदावंद के वसीला से जिसकी मार्फत हम फरिश्तों और मुकद्दसों की जमात समेत ये कहते हुए तेरी हम्दो सना के गुन गाते हैं। कदूस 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 खुदावंद लश्कों के खुदा, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से मामूर है। आल में बाला पर होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। आल में बाला पर होशाना। ये तबद्दल का वक्त है, घुटने होंगे। ऐ मेहरबान बाप, तू वाकई ही कदूस है, तू पाक है, हर पाक चीज़ तुझी से आती है। हमारी दुआएं कबूल कर पाक रूह को भेज
ताकि निज़ान पाक और मुतबरिक हों और हमारे खुदा यीशु मसीह का बदन और खून बने। यीशु ने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौका पर रोटी ली, शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह उसने खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया, दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो, नए और अब्दी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की मुआफी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही क्या करो। हमारे ईमान का भेद। हम तेरी क़यामत का इकरार करते हैं जब तक कि तू ना। पस सबाब हम तेरे बेटे के मरने और जी उठने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आज़ी से इल्तिजा करते हैं, बख्श दे कि हम मसीह का बदन और खून लेकर रूह कुदस की तासीस से आपस में एक हों। ऐ खुदा अपनी कलीसिया को याद को, साथ ही मुर्खानी बाप पोप फ्रांसिस, हमारे बिशप सेबेस्टियन, अपने सब खादमों को याद कर तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में पहले से कामिल मुहब्बत अता फरमा। हम सब पर रहम कर ताकि हम खुदा के मुबारक माँ कुमारी मरियम, मुबारक रसूलों सब मुकद्दसों के साथ जो इस जहान में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हों और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीला से तेरी हम्द व सना कर सके। उसी के जरिए और उसी के साथ और उसी में तुझ कादर मुतलक खुदा बाप को रूह कुदस की वहदानियत में कामिल इज्जत और ताज़ीम शाह है हमेशा से हमेशा तक। आमीन। हम अपने निजात देने वाले से हिदायत पाकर पूरे ईमान और भरोसे के साथ उसी तरीके से दुआ मांगे जो खुद खुदा ने हमें सिखाई है। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक मना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज में दे और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं हमारे कर्ज में बख्श और हमें आजमाइश न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। ऐ खुदा हम तुझसे मिन्नत करते में सब बदियों से बचाने में सलामती बख्श ताकि हम तुझ शफकत की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें, क्योंकि बादशाहत कुदरत और जलाल हमेशा तेरा ही है। आमीन। ऐ खुदावंद यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ, हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर सो सलामती इत्तेहाद बख्श तेरी मर्जी के मुताबिक है। आमीन। और खुदावंद की सलामती हर वक्त आप सब पर हो, आप पर भी हो। हम एक दूसरे से सलामती चाहें। खुदावंद की सलामती आपके साथ हो। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के पाक बदन और खून का मिलाया जाना पाक शक लेने वालों को हमेशा की जिंदगी दिलाए। आमीन। ऐ खुदा के बर्रे, तुझे जहान के गुनाहों को उठा जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे, तुझे जहान के गुनाहों को उठा जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे, तुझे जहान के गुनाहों को उठा जाता है, हमें सलामती अनायत कर। सो ये है खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक हैं आप जिस बर्रे की ज़ियाफत में बुलाए गए।
اور مسیح کا پاک بدن اور خون ہمیں ہمیشہ زندگی کے لیے محفوظ رکھے۔ سب تشریف رکھیں، پاک شراکت کا وقت ہے۔
शिफा है। ज़रूरी ऐलान कि जिन्हों लोगों ने बच्चों के बपतिस्मे करवाने हैं उनसे गुजारिश है कि ईस्टर नाइट को तमाम बपतिस्मे हों।